Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. खुदा कादर जो महीब है, जो कादर मुतलक और जो अल्फा और ओमेगा है, इसकी सोच और ख्याल को कोई पकड़ नहीं सकता। उसके ख्याल हमारे ख्याल से आसमान और ज़मीन की तरह बुलंद हैं। तो आइए आज ज़बूर 73 यानी 73 ज़बूर की तरफ हम बढ़ते हैं और उसकी तिलावत करते हैं। लेकिन ये ज़बूर ख़ास तौर पर अदल के लिए, इंसाफ के लिए और शरीर की बरोमंदी और ईमानदार का उसे देखकर कुड़ना या अपने अंदर फील करना कि शरीर इस तरह बरोमंद होते हैं, बढ़ते हैं और ना खुदा से डरते हैं, उसके बावजूद ये इतना बरोमंद होते हैं कि हमारे लिए, ईमानदारों के लिए कई दफा अमेजिंग हो जाता है कि हम किस तरह इसको जस्टिफाई करें। तो इसलिए खुदा का बंदा आसिफ, जो उस वक्त की हैकल का म्यूजिशियन या परस्तार या लीडर, जो क्वायर को लीड करता है, ये आगे के 11 ज़बूर उसी के लिखे हुए हैं। और ये ज़बूरों की किताब को जो डिवाइड किया गया 150 को 5 बुक्स में जो तकसीम किया गया है, ये उस 5 किताबों में से ये तीसरी किताब का शुरू का ज़बूर है। ज़बूर 73 से तीसरी किताब शुरू होती है। तो यहाँ पर बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, बड़ी खूबसूरत। मैं चाहता हूँ कि वर्स बाय वर्स आज मैं आपके सामने पढ़ूँ। यहाँ पर कंक्लूजन बताई गई है, एक ईमानदार की और एक शरीर की। तो इसको हम हू बहू कलाम की जुबानी सुनते हैं और इसको गौर से पढ़ते हैं। यस, आमीन। बेशक खुदा इसराइल पर यानी पाक दिलों पर मेहरबान है। नंबर 1, खुदा इसराइल और पाक दिलों। ना सिर्फ वो अपनी कौम इसराइल से खिताब कर रहा है, मुखातिब हो रहा है, बल्कि उनके लिए जो इसराइली होने के बावजूद पाक दिल हैं। और बाइबल मुकद्दस में भी मत्ती की इंजील 5वें बाब में मुबारकबाद में लिखा है, जो पाक दिल हैं वो खुदा को देखेंगे। तो यहां पर भी पाक दिल का जिक्र है कि जो पाक दिल हैं वही खुदा को देखेंगे, वही खुदा के तजर्बे को, उसकी पहचान का मुकाशफा हासिल कर सकेंगे। स्टार्ट यहां से होता है कि बेशक खुदा इसराइल पर यानी पाक दिलों पर मेहरबान है, लेकिन मेरे पांव तो फिसलने को थे। खुदा का बंदा आसिफ कहता है, मेरे पांव तो फिसलने को थे, मेरे कदम करीबन लर्जिश खा चुके थे, क्योंकि जब मैं शरीरों की इकबालमंदी देखता तो मगरूरों पर हसद करता था, इसलिए कि उनकी मौत में जान को नहीं बल्कि उनकी कुव्वत बनी रहती है। वो और आदमियों की तरह मुसीबत में नहीं पड़ते, ना और लोगों की तरह उन पर आफत आती है। इसलिए गुरूर उनके गले का हार है। वो हर वक्त गुरूर से भरे रहते हैं, उनके गले का हार ही गुरूर है, तकब्बर से भरे रहते हैं। और पिछले दिनों आपने एक आलम को भी देखा कि किसी ने उसकी तफसीर करके यानी उसका कंक्लूजन बताया है कि वो किस तरह गुरूर से भरा हुआ तकरीरें कर रहा था, और उसकी बातों से साफ झलक नजर आ रही थी कि वो तकब्बर और गुरूर से भरा हुआ शख्स जो है वो इस तरह की बातें करता है। तो यहाँ पर भी लिखा है कि उनके गले का हार ही गुरूर है और तकब्बर है, गोया वो जुल्म से मुलब्बस हैं, उनकी आंखें चर्बी से उभरी हुई हैं, उनके दिल के ख्यालात हद से बढ़ गए हैं, वो ठट्ठा मारते और शरारत से जुल्म की बातें करते हैं, वो बड़ा बोल बोलते हैं। सुनिए, वो बड़ा बोल बोलते हैं, उनके मुंह आसमान पर हैं, उनकी जुबानें जमीन की सैर करती हैं। मुंह आसमान की तरफ और जुबानें जमीन की सैर करती हैं। आप अंदाजा करें, शरीर की अप्रोच और शरीर की इकबाल मंदी यहां तक बताई गई है कि उनके मुंह आसमान पर और उनकी
जुबान ज़मीन की सैर करती हैं, इसलिए उसके लोग इस तरफ रजू होते हैं। ये वजह है कि लोग उनकी तरफ रजू होते हैं, उनके मुंह आसमान की तरफ और उनकी जुबानें ज़मीन की तरफ सैर करती हैं, इसलिए लोग उनकी तरफ रजू होते हैं और जी भर कर पीते हैं। करते क्या है? जी भर कर पीते हैं और कहते हैं खुदा को कैसे मालूम है, खुदा को कैसे मालूम है कि क्या हक ताला को कुछ इल्म है। ये सवालिया निशान इन दोनों बातों में 11वीं आयत में ये सवालिया निशान के साथ ये बात हो रही है कि वो कहते हैं कि खुदा को कैसे मालूम है, क्या हक ताला को कुछ मालूम है या इल्म है। इन शरीरों को देखो, ये सदा चैन से रहते और दौलत बढ़ाते हैं। ये शरीर सदा चैन से रहते और दौलत बढ़ाते हैं। यकीनन मैंने अब अपने दिल को साफ किया और अपने हाथों को पाक किया। यहां पर खुदा का बंदा कंप्लेन कर रहा है और कह रहा है कि मैंने तो फिर अब से यानी खामखाई मैंने अपने दिल को पाक और साफ किया और अपने हाथों को मैंने पाक किया। मेरे से ज्यादा या ईमानदारों से ज्यादा वो रिप्रेजेंटेटिव बनकर ईमानदारों का या खुदा परस्त लोगों का रिप्रेजेंटेटिव बनकर उनका साथी बनकर उनका नुमाइंदा बनकर ये बात कर रहे हैं, तो फिर ईमानदार तो फिर खामखाई अपने आप को साफ दिल भी बना रहे हैं, पाक दिल भी बना रहे हैं। तो हमारे लिए तो ये अब्स है, इसके तो कोई फायदा ही नहीं है क्योंकि मुझ पर दिन भर आफत रहती है और मैं हर सुबह तंबीह पाता हूं। एक ते आफत दे थले, मुसीबत दे थले और फिर हर वक्त तंबीह नसीहतें हैं। ईमानदारों की औलादें भी कई दफ़ा कंप्लेन करती हैं, ईमानदारों के बच्चे कई दफ़ा इस तंबीह के नीचे से हटना चाहते हैं। वो कहते हैं डैड मम्मा चर्च प्लीज़ आप ऐसी बातें करते हैं और हमें आगे नहीं बढ़ने देते। आप शरीरों को देखो जो ना खुदा से प्यार करते हैं, ना खुदा से डरते हैं, ना उनका दिल खुदा उनकी तरफ है, लेकिन वो किस तरह बरोमंद होते और किस तरह वो सरफराजी पाते हैं, किस तरह वो हर एक चीज को करते भी हैं, उसके बावजूद खुदा उन पर कसरत से मेहरबान है। लेकिन हम तो हर रोज तंबीह भी पाते हैं, हर सुबह तंबीह पाते हैं, फिर दिन भर आफत में भी रहते हैं, परेशानी में भी रहते हैं, मुब्तला रहते हैं। तो ये कंप्लेन है एक ईमानदार की और एक ईमानदार की औलादों की, और मैं समझता हूं कि ये है भी जरूरत कि हमें इसका जवाब मिलना चाहिए, हमें इसका जवाब मिलना चाहिए। आयत नंबर 15 में अगर मैं कहता कि यूं कहूंगा तो मेरे फर्जंदों की नस्ल से बेवफाई करता। अगर मैं कहता कि यूं कहूंगा तो तेरे फर्जंदों की नस्ल से बेवफाई करता। जब मैं सोचने लगा कि इसे कैसे समझूं, जब ईमानदार कहता है मैं इसकी सोच विचार में पड़ गया कि मैं इसे कैसे समझूं, ये तो मेरे पैर फिसलने ही वाले थे, पहली आयत में लिखा हुआ है, दूसरी आयत में लेकिन मेरे पांव तो फिसलने को थे और मेरे कदम लर्जिश खा चुके थे। इनकी सरफराजी देख के, गैर कौमों और गैर मबूदों के पीछे दौड़ने वालों की सरफराजी को देखकर मेरे तो पांव फिसल चुके थे और मेरे तकरीबन कदम लर्जिश खा चुके थे। लेकिन मैंने खुदावन से कहा कि जब मैं सोचने लगा कि इसे कैसे समझूं, तो ये मेरी नजर में दुश्वार था, समझना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। तो फिर मैं क्या करूं? 17वीं आयत गौर तलब है, जरा गौर से सुनिए। यहाँ पर लिखा है जब तक मैंने खुदा के मकदस में जाकर उनके अंजाम को ना सोचा। एक ईमानदार अपने आप से जब वो गैर मबूदों के पीछे चलने वालों की सरफराजी को और उसके बढ़ने को देखता है, तो वो एक्चुअली समझ नहीं पाता है कि वो किस तरह सरफराजी पाते और किस तरह बढ़ते चले जाते हैं। और यहां पर आसिफ जो खुदा का परस्तार है, जो म्यूजिशियन भी है, जो क्वायर का लीडर भी है, दाऊद और सुलेमान के जमाने का,
وہ اس بات کو کہہ رہا ہے میں سمجھنے سے قاصر تھا، لیکن اس کو سمجھنے کے لیے مجھے خداوند کے مقدس میں جانا پڑا اور خداوند سے مانگنا پڑا، خداوند سے رہنمائی حاصل کرنی پڑی، اور میں نے خداوند سے یہ باتیں ڈسکس کی، میں نے خداوند کے سامنے یہ سوال رکھے کہ مجھے ان کا جواب چاہیے۔ اور جب میں نے خدا کے مقدس میں جا کر ان کے انجام کو سوچا، یقیناً تو ان کو پھسلنی جگہوں میں رکھتا ہے۔ تو پھر خدا نے مجھے کیا جواب دیا؟ خدا نے میری عقل جو کھولی اور مجھے اس کا مکاشفہ جو دیا وہ یہ دیا کہ خدا نے اسے بتایا کہ بیٹا میں نے انہیں پھسلتی ہوئی جگہوں کے اوپر رکھا ہے، یعنی ایسی جگہ جہاں سے ان کا پیر پھسلے گا اور ایک دم سے دڑم وہ زمین پر گریں گے، اور پھر تمہیں ان کا نشان بھی نظر نہیں آئے گا، اور ہلاکت کی طرف دھکیل دیتا ہے۔ پھر خدا جیسے ان کا پیر پھسلتا ہے، خدا انہیں ہلاکت کی طرف دھکیل دیتا ہے۔ یہ خدا کے مقدس میں جانے کے بعد جب وہ خدا کی حضوری میں بیٹھا تو اسے اس کا مکاشفہ ہوا کہ ایسے لوگ جو تجھے نظر آتے ہیں، جن کا منہ آسمان کی طرف اور جن کی زبانیں زمین کی سیر کرتی ہیں، اور جو دن بھر پیتے ہیں اور کہتے ہیں خدا کو کیسے معلوم، یا حق تعالی کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے، ان کے بارے میں خدا نے جب اپنے بندہ کو اپنی ہیکل میں سمجھ دی کہ وہ خدا کی حکمت کو جانے، تو پھر بائبل کہتی ہے کہ یقیناً ایسے لوگوں کو خدا نے پھسلنی جگہوں پر رکھا ہے، اور پھر خدا نے انہیں ہلاکت کی طرف دھکیل دیتا ہے۔ وہ دم بھر میں کیسے اجڑ گئے، سنیے لفظ آیا دم بھر، دم بھر میں خدا ان کو چٹکی مارنے کے ساتھ ہی خدا انہیں اپنی جگہ سے ہلاک اور فنا کر دیتا ہے۔ دم بھر میں وہ حادثوں سے بالکل فنا ہو گئے۔ ان کے اوپر ایسے حادثے آتے ہیں کہ وہ بالکل فنا ہو جاتے ہیں، جیسے آگ اٹھنے والا خواب کو، جیسے جاگ اٹھنے والا خواب کو، ویسے ہی تو اے خداوند جاگ کر ان کی صورت کو ناچیز جانے گا، کیونکہ میرا دل رنجیدہ ہوا اور میرا جگر چھد گیا، میں بے عقل اور جاہل تھا۔ کہہ رہا ہے میں نے جو اس بارے میں سوچا کہ وہ تو سرفرازی اور اقبال مندی پاتا ہے، تو وہ کہتا ہے میں بے عقل تھا اور میرا دل رنجیدہ ہوا، میرا جگر چھد گیا تھا اور میں جاہل تھا، میں تیرے سامنے جانور کی مانند تھا، تو بھی میں برابر تیرے ساتھ ہوں، تو نے میرا دائنا ہاتھ پکڑ رکھا ہے۔ کہتا ہے خدا جو میں نے اس طرح کا سوچ اپنے اندر بنایا، میں ایک جانور کی مانند بن گیا تھا، میں ایک جاہل کی مانند بن گیا تھا، میں ایک بے عقل کی مانند بن گیا تھا، جو میں اس طرح سوچ رہا تھا کہ خداوند کے ساتھ رہنے سے کیا فائدہ ہے، کیونکہ شریر اور غیر معبودوں کے پیچھے جانے والے لوگ تو ہم سے زیادہ اچھے نظر آتے ہیں۔ تو کہتے ہیں میری سوچ جانوروں جیسی سوچ بن گئی تھی، اس لیے اے خداوند میں بے عقل تھا، میں جاہل تھا، اے خداوند 23 آیت میں کہتے ہیں تو بھی میں برابر تیرے ساتھ ہوں۔ اے خداوند جو کچھ میں نے سوچا میں نے غلط سوچا ہے، لیکن میں اب اقرار کرتا ہوں، کیا اقرار کرتا ہوں کہ میں برابر تیرے ساتھ ہوں، تو نے میرا دائنا ہاتھ پکڑ رکھا ہے، تو اپنی مصلیت سے میری رہنمائی کرے گا، میری رہنمائی کرو، آخر کار مجھے جلال میں قبول فرمائے گا۔ آسمان پر تیرے سوا میرا کون ہے، اور زمین پر تیرے سوا میں کسی کا مشتاق نہیں۔ آسمان پر تیرے سوا میرا کون ہے، یعنی تو ہی میرا آسمان پر خدا ہے، اور زمین پر میں تیرے سوا کسی کا مشتاق نہیں، یا کسی کے پیچھے میں نہیں جاؤں گا، گویا میرا جسم اور میرا دل زائل ہو جائیں، تو بھی خدا ہمیشہ میرے دل کی قوت اور میرا بکرا ہے۔ اب جو کچھ ایک ایماندار نے اپنے اندر سوچا اور اس نے اس کی انڈرسٹینڈنگ کو لیا، آخر میں اس کا اقرار کر رہا ہے کہ میں غلط تھا، لیکن جب میں تیرے مقدس میں، تیرے گھر میں جو دعا کا گھر ہے،
جب میں وہاں آ کر تیرے سامنے ان باتوں کا اظہار کر رہا تھا تو تو نے اپنی عقل اور دنائی اور حکمت کے مکاشفے مجھ پر کھول دیے، اور مجھے نظر آیا کہ میں جاہل تھا، میں بے وقوف تھا، میں نے اپنے دل کو خام خواہ خراب کیا اور میں نے تیری حضوری میں گناہ کیا ہے۔ خدا تو مجھے معاف کر۔ اور وہ کہتا ہے گویا میرا جسم اور میرا دل زائل ہو جائیں تو بھی خدا ہمیشہ میرے دل کی قوت اور میرا بخرا ہے، کیونکہ دیکھ وہ جو تجھ سے دور ہیں فنا ہو جائیں گے۔ وہ کہتا ہے ان کا نام بھی نشان باقی نہیں رہے گا۔ لیکن میں جب یہ پڑھ رہا تھا، ہم دعا میں خداوند نے ہمیں سکھایا اور خداوند نے کہا کہ جب تم اینڈ کرو دعا کو تو کیا کرنا ہے؟ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا۔ کیا اس کا مطلب ہے؟ کلام میں لکھا ہے وہ مردوں کا خدا نہیں، وہ زندوں کا خدا ہے۔ اس کے آخر میں یہ لفظ لکھے ہوئے ہیں، جب خدا ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کی بات کرتا ہے تو کہتا ہے وہ زندہ ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اور لکھا ہے راست باز کی یاد جو ہے وہ ہمیشہ زندہ رہے گی، اور یہ وہ راست باز ہیں جن کو خدا نے بلایا، اپنا نام دیا۔ جیسے خدا ازل سے ابد تک ہے، ان کے نام بھی اس نے ازل سے ابد تک اپنے ساتھ جوڑ کے رکھے ہوئے ہیں، اور ایمانداروں کے لیے یہی بکرا ہے، یہی ان کا انعام ہے کہ خدا انہیں کبھی مرنے نہیں دیتا ہے۔ لکھا ہے لیکن میرے لیے یہی بلا ہے کہ خدا کی نزدیکی حاصل کروں۔ میں نے خدا کو اپنی پناہ گاہ بنا لیا ہے تاکہ تیرے سب کاموں کو بیان کروں۔ میں یہاں پر چند ایک باتیں جو بے عقلی کو اپنی زندگی بنا لیتے ہیں، جو سمجھتے نہیں ہیں کہ ان کو ایسے لوگوں پر جو برومند ہوتے ہیں یا غیر معبودوں کے پیچھے جاتے ہیں، ان کی اقبال مندی اور سرفرازی کو دیکھ کر کئی دفعہ ہم بڑے سوال کرتے ہیں۔ ان کا انجام میں امثال نامہ باب کی 13ویں آیت سے آپ کے ساتھ میں پڑھتا ہوں، لیکن امثال نامہ باب پورا آپ پڑھیے گا، اس کی ٹوٹل میرے خیال سے 18 آیتیں ہیں، لیکن بے مثال وہ باب ہے۔ تو امثال ضرور نامہ باب حکمت اور دنائی کا باب ہے، اسے ضرور پڑھیے گا، میرا ایمان ہے آپ سب برکت پائیں گے۔ حکمت اور حماقت کا موازنہ یہاں پہ کیا گیا ہے۔ تو میں آپ کے سامنے 13ویں آیت سے پڑھ دوں۔ احمق عورت غوغائی کرتی ہے، مطلب وہ فلش باتیں کرتی ہے، وہ بے وقوفی کی باتیں کرتی ہے، وہ خام خواہ کا شور مچانے والی عورت ہے، وہ نادان ہے اور کچھ نہیں جانتی۔ وہ اپنے گھر کے دروازہ پر شہر کی اونچی جگہوں میں بیٹھ جاتی ہے تاکہ آنے جانے والوں کو بلائے جو اپنے راستہ پر سیدھے جا رہے ہیں۔ سادہ دل ادھر آ جائیں، اور بے عقل سے وہ یہ کہتی ہے چوری کا پانی میٹھا ہے۔ کون سا پانی؟ چوری کا پانی میٹھا ہے اور پوشیدگی کی روٹی لذیذ، پر وہ نہیں جانتا کہ وہاں مردے پڑے ہیں، وہاں مردے پڑے ہیں، اور اس عورت کے مہمان پتال کی تہ میں ہیں، جن کو وہ انوائٹ کر رہی ہے کہ چوری کا پانی میٹھا ہے، جن کو وہ انوائٹ کر رہی ہے کہ پوشیدگی کی روٹی لذیذ ہے، اور جن کو وہ انوائٹ کر رہی ہے کہ سادہ دلو میرے پاس آؤ، بے عقلو میرے پاس آؤ، میں تمہیں دنائی سکھاتی ہوں، آؤ میری دولت اور میری رونق سے معمور ہو جاؤ۔ لیکن بائبل یہ کہتی ہے کہ ان کی دعوت کو قبول کرنے والے مہمان جو اس کے پاس جاتے ہیں وہ پتال کی تہ میں ہیں۔ او ہاللیلویہ۔ خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے ہمیں اپنی ہیکل میں اپنے مکاشفے سے، اپنی حکمت سے بھر کے رکھا ہوا ہے۔ اس لیے جو دعوت حکمت کی اور دنائی کی دعوت ہے وہ اس کے نامہ باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، حکمت نے اپنا گھر بنا لیا ہے، اس نے اپنے ساتوں ستون تراش لیے ہیں، اس نے اپنے جانوروں کو ذبح کر لیا اور اپنی میں ملا کر تیار کر لی ہے، اس نے اپنا دسترخوان بھی چن لیا، اس نے اپنی سہیلیوں کو روانہ کیا ہے، یعنی ایمانداروں کو روانہ کیا۔ وہ خود شہر کی اونچی جگہوں پر پکارتی ہے، یعنی حکمت پکارتی ہے، جو سادہ دل ہے ادھر آ جائیں، اور بے عقل سے وہ یہ کہتی ہے آؤ اور میری روٹی میں سے کھاؤ اور میری ملائی ہوئی میں میں سے پیو۔ اے سادہ دلو باز آؤ اور زندہ رہو اور فہم کی راہ پر چلو۔ یہ ہے ایمانداروں کی جگہ، جہاں ہمیں خداوند کی ملائی ہوئی میں اور اس کی روٹی میں سے، یعنی خدا کے بیٹے یسوع کے کفارے میں سے کھانا اور اس کے خون میں سے پینا ہے تاکہ ہم زندہ رہیں
اور کیا کریں, فہم حاصل کریں تاکہ ہم خداوند میں شادمان رہیں. گاڈ بلیس یو آل. یہاں پر بھی اور آسمان پر بھی ہمارے لیے بہت بڑا اجر تیار ہے, لیکن اس زبور 73 میں جو حکمت اور دانائی کی باتیں آپ کے سامنے کہی گئی ہیں, اس کا تعلق امثال نامے باپ کے ساتھ بھی ہے. تو ضرور اس کو بھی پڑھیں اور اس کو بھی پڑھیں, اور پھر آپ دونوں کا موازنہ کریں کہاں پر آپ کا ٹھیک رہنا بہتر ہے. پھر یہ فیصلہ آپ پر ہے کہ آپ کون سا راستہ چنتے ہیں. گاڈ بلیس یو آل. اپنا خیال رکھیے اینڈ بائے بائے.